حال پتہ نہیں لیاری کا مخالفوں کی مفاقوں کی کر دیں گے نیندے حرام مخالفوں کی کر دیں گے نیندے حرام مل کے ملیر اور پیواری کے عوام دیکھنا کراچی ہوگا نور کا عوام بھائیو بہنوں میں آج آپ کو یہ کہنے آیا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے آپ نے آزما لیا سب کو میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا کسی پہ الزام نہیں دینا چاہتا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا کراچی کے عوام کی یہ قسمت تھی کہ جو کماؤ شہر ہے جس نے پورے پاکستان کے عوام کو اپنی آغوش میں لیا ہے وہاں پر سڑکیں نہیں ہیں ہماری بیٹیوں ہماری ماں بزرگوں اور نوجوانوں کے لیے بسیں نہیں ہیں ٹوٹی ہوئی بسیں اس طرح کی بسیں تو پنجاب کے وہاں پر ٹوکا ٹیکسی میں بھی اس سے اچھی بچے ہیں میں آپ کو آج کہنا چاہتا ہوں کراچی کے لوگوں لیاری کے لوگوں سن لو میری بات یہاں پر پھر وہ جادوگر دوبارہ نئے روپ میں آ رہے ہیں مگر آپ نے اس مرتبہ نون لیگ کو آپ نے ووٹ دیا آپ نے سلیم ضیاء کو ووٹ دیا میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اس خدا بزرگ و برتر کو گواہ بنا کر کہ میں کراچی کو لاہور بنا دوں گا سفر کے بعد زندہ باد لیاری کے عوام زندہ باد خدا حافظ